ملازمین حضرات کا سی مینڈر پہ یہاں تشریف فرما ہے. میری آپ سے گزارش رہے گی کہ ڈین تحصیلدار مینڈر میری اولین ترجیح ہے کہ یہاں لا اینڈ آرڈر مینٹین رہنا چاہیے. چند ایک دو آدمیوں کی وجہ سے ہماری تحصیل سفر نہ کرے. میں ملازمین سے گزارش کروں گا کہ لا اینڈ آرڈر مینٹین رکھنا, علاقے میں امن رکھنا آپ کی پہلی شرط ہونی چاہیے. بے شک. باقی جہاں تک تعلق ہے سماجی برائیوں کا, چاہے کہ وہ غنڈہ گردی ہو چاہے وہ رشوت خوری ہو, مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے پیدا کیا ہے کہ میں ان چیزوں کے ساتھ جب تک میری زندگی ہے میں لڑتا رہوں گا غنڈہ گردی کے خلاف, رشوت خوری کے خلاف. آپ لوگ سامنے آئے, میرا تعاون کیا, میری حوصلہ افزائی کی, میں آپ کا دل کی اہمیت گہرائیوں سے مشکور ہوں, ممنون ہوں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ لا اینڈ آرڈر کوئی پرابلم کریٹ نہیں ہونی چاہیے, امن رہنا چاہیے, اور جو غنڈہ گردی کرنے والے عناصر ہیں ان کے خلاف قانونی پروویژن بھی ہیں. آپ بھی ہیں, آپ بھی اسی لیے ہیں کہ جو ٹیچر ہے یا کوئی ملازم ہے اس کا بیسک ایم ایجوکیشن کا یہی ہے کہ وہ انسان انسان بنے, اور انسان وہی ہوتا ہے جو انسانوں جیسے کام کرتا ہے. باقی مجھے اپنی دیکھیے, پوری مینڈر کو میں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایک بندے ایک فیملی کی وجہ سے ہم پورے مینڈر کو غلط نہیں کہہ سکتے ہیں, ہمارے لوگ بہت اچھے ہیں, لیکن ایک فیملی اگر غلط ہے تو ہم پورے مینڈر کو غلط نہیں کہیں گے. میں آپ سب لوگوں کا بہت بہت مشکور و ممنون ہوں. آپ لائن آرڈر بنائے رکھیں, اور جو مجرم لوگ ہیں مجھے اگر دھکے مارے گئے, مجھے مارا گیا, مجھے کوئی اس بات سے کوئی وہ نہیں ہے کہ, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ انسانیت زندہ رہنی چاہیے. ملازم کو جو اس کے بنیادی کام ہیں, جو اس کے بنیادی فرائض